ہم نہ تمہارا وقت ضائع کرنا چاہتے ہیں نہ اپنا. عادل اب اس گھر میں کبھی نہیں آئے گا کیونکہ وہ اپنی پہلی بیوی کے ساتھ بہت خوش ہے. عادل کی پہلی بیوی تو میں ہوں. جو آپ لوگوں کے ساتھ آپ کے گھر میں رہ رہی ہے وہ دوسری بیوی ہے. پہلی شادی عادل نے مجھ سے کی تھی. ہم تمہاری بکواس سننے نہیں آئے ہیں, سیدھی سیدھی بات کرنے آئے ہیں, سمجھی؟ مجھے بھی آپ لوگوں سے کوئی فضول بات نہیں کرنی. جو بھی بات ہے صاف صاف کہیں. کتنے پیسے لوگی تم عادل کی زندگی سے نکلنے کے؟ اگر یہی سوال میں آپ لوگوں سے پوچھوں کتنے پیسے لیں گے عادل اور میری زندگی سے نکلنے کے, تو کیا جواب دیں گے آپ لوگ؟ لڑکی اپنے اوقات مت بھولو, یاد رکھو میرا بیٹا تمہیں کہاں سے اٹھا کر کہاں لے آیا ہے. ورنہ تم اس قابل کہاں تھی؟ قابل تھی تبھی عادل نے مجھ سے شادی کی, مجھے اپنایا. باتوں کو مت گھماؤ. اس چیک بک پہ اپنی مرضی کی رقم لکھو اور عادل کی زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نکل جاؤ. آپ کی اس آفر کا بہت بہت شکریہ, لیکن میں ایسا نہیں کہہ سکتی. البتہ جو کچھ بھی آپ لوگوں نے کیا ہے یہ سب کچھ میں میڈیا والوں کو بتاؤں گی, اور اس کے سارے ثبوت ہیں میرے پاس. اچھا, نکاح نامہ ہے تمہارے پاس؟ نکاح نامہ نہیں ہے تو کیا ہوا, شادی کی تصویریں تو ہیں. اب میں سب میڈیا والوں کو آپ کے گھر کے باہر لاؤں گی, ان کو سب کچھ بتاؤں گی جو کچھ بھی آپ لوگوں نے میرے ساتھ کیا, اور اگر کچھ بھی الٹا سیدھا کرنے کی کوشش کی تو میں آپ کے گھر کے باہر آ کر اپنے اوپر پیٹرول چھڑک کر اپنے آپ کو آگ لگا دوں گی. یہ گیدڑ بھپکیاں کسی اور کو دینا اتنا آسان نہیں ہوتا, یہ سب کچھ کرنا, وہ بھی تمہاری جیسی لڑکی کے لیے. میں کیا کر سکتی ہوں اور کیا نہیں اس بات کا آپ لوگوں کو اندازہ نہیں ہے, اس لیے بہتر ہوگا کہ طلاق کی بات کو یہیں ختم کر دیں, ورنہ جو کچھ میں کروں گی نا آپ لوگوں کے ساتھ آپ کی زندگی میں بڑے مسائل پیدا ہو جائیں گے.